औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू माय चैनल नबी की बातें उर्दू स्टेटस। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमने सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदम ब कदम पढ़ने का जो सिलसिला शुरू कर रखा है, उसमें आज हम पढ़ेंगे बाब नंबर 66, जिसका उन्वान है कैदियों की रिहाई। अबू सुफियान बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाब में मैदान जंग की जो कैफियत सुनाई वो ये थी, खुदा की कसम, बस यूं समझ लो कि जैसे ही हमारा दुश्मन से टकराव हुआ, हमने गोया अपनी गर्दनें उनके सामने पेश कर दी और उन्होंने जैसे चाहा हमें कत्ल करना शुरू कर दिया, जैसे चाहा गिरफ्तार किया। फिर भी मैं कुरैश को इल्ज़ाम नहीं दूंगा, क्योंकि हमारा वास्ता जिन लोगों से पड़ा है वो सफ़ेद रंग के थे और स्याह और सफ़ेद रंग के घोड़ों पर सवार थे। वो ज़मीन और आसमान के दरमियान फिर रहे थे। अल्लाह की कसम, उनके सामने कोई चीज़ ठहरती नहीं थी। अबू राफे रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि ये सुनते ही मैंने कहा, तब तो खुदा की कसम वो फरिश्ते थे। मेरी बात सुनते ही अबू लहब गुस्से में आ गया। उसने पूरी ताकत से थप्पड़ मेरे मुंह पर दे मारा, फिर मुझे उठाकर पटक दिया और मेरे सीने पर चढ़कर मुझे बेतहाशा मारने लगा। वहां मेरी मालकन यानी उम्मे फजल भी मौजूद थी। उन्होंने एक लकड़ी का पाया उठाकर इतने जोर से अबू लहब को मारा कि उसका सर फट गया। साथ ही उम्मे फजल ने सख्त लहजे में कहा, तू इसे इसलिए कमजोर समझकर मार रहा है कि इसका आका यहाँ मौजूद नहीं। इस तरह अबू लहब जलील होकर वहां से रुखसत हुआ। जंग बदर में इस कदर जिल्लत आमेज शिकस्त के बाद अबू लहब 7 रोज से ज्यादा जिंदा ना रहा। ताउन में मुब्तला होकर मर गया। उसे दफन करने की जुर्रत भी कोई नहीं कर रहा था। आखिर उसी हालत में उसकी लाश सड़ने लगी, शदीद बदबू फैल गई। तब उसके बेटों ने एक गड्ढा खोदा और लकड़ी के जरिए उसकी लाश को गड्ढे में धकेल दिया। फिर दूर ही से संगबारी करके इस गड्ढे को पत्थरों से पाट दिया। इस शिकस्त पर मक्का की औरतों ने कई माह तक अपने कत्ल होने वालों का सोग मनाया। इस जंग में असवद बिन जमा नामी काफर की 3 औलादें हलाक हुईं। ये वो शख्स था कि मक्का में जब हजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया करता था और कहता था, लोगों देखो तो तुम्हारे सामने रुए ज़मीन के बादशाह फिर रहे हैं जो कैसरो कसरा के मुल्कों को फतह करेंगे। उसकी तकलीफ दे बातों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अंधा होने की बद्दुआ दी थी। इस बद्दुआ से वो अंधा हो गया। बाज़ रिवायात में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके अंधा होने और उसकी औलाद के ख़त्म हो जाने की बद्दुआ फरमाई थी। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल फरमाई। चुनाचे पहले वो अंधा हो गया, फिर उसकी औलाद जंगे बदर में मारी गई। जंग के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैदियों के बारे में मशवरा फरमाया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का मशवरा ये था कि इनको फिदिया देकर रिहा कर दिया जाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की राय ये थी कि इन्हें कत्ल कर दिया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ मसलहतों के तहत हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का मशवरा पसंद फरमाया और इन लोगों की जान बख्शी कर दी। उनसे फिदिया लेकर उन्हें रिहा कर दिया। ताहम
اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کو پسند کرتے ہوئے سورہ انفال کی آیت نمبر 67 تا 70 نازل فرمائی۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے واضح کیا کہ ان قیدیوں کو قتل کیا جانا چاہیے تھا۔ بدر کے قیدیوں میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاوند ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے، جو اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ اس وقت حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ میں تھیں۔ جب زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا کہ فدیہ لے کر رہا کرنے کا فیصلہ ہوا ہے تو انہوں نے شوہر کے فدیہ میں اپنا ہار بیچ دیا۔ یہ ہار حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی والدہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی شادی کے موقع پر دیا تھا۔ فدیے میں یہ ہار ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھائی لے کر آیا تھا۔ اس نے ہار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا۔ ہار کو دیکھ کر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یاد آ گئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے فرمایا، تم مناسب سمجھو تو زینب کے شوہر کو رہا کرو اور اس کا یہ ہار بھی واپس کر دو۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے فوراً کہا، ضرور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ چنانچہ ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رہا کر دیا گیا اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہار لوٹا دیا گیا۔ البتہ آپ نے ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے وعدہ لیا تھا کہ مکہ جاتے ہی وہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ بھیج دیں گے۔ انہوں نے وعدہ کر لیا۔ یہاں یہ بات بھی واضح ہے کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس وقت ہوئی تھی جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کی دعوت شروع نہیں کی تھی۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کی دعوت شروع کی تو مشرکین نے ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر زور دیا تھا کہ وہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلاق دے دیں، لیکن انہوں نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ البتہ ابو لہب کے دونوں بیٹوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلاق دے دی۔ ابھی صرف ان کا نکاح ہوا تھا، رخصتی نہیں ہوئی تھی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم ہوا کہ ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشرکوں کا مطالبہ ماننے سے انکار کر دیا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے حق میں دعا فرمائی تھی۔ ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ بدر کے کچھ عرصے بعد مسلمان ہو گئے تھے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لانے کے لیے مدینہ منورہ سے حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا گیا۔ ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وعدے کے مطابق انہیں ان کے ساتھ بھیج دیا۔ اس وقت تک حجاب کا حکم نازل نہیں ہوا تھا۔ اس طرح وہ مدینہ آ گئیں۔ راستے میں کافروں نے رکاوٹ بننے کی کوشش کی تھی، لیکن ابو العاص کے بھائی ان کے راستے میں آ گئے اور مشرک ناکام رہے۔ قیدیوں میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی ولید بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ ان کے بھائی ہشام اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رہا کرایا۔ ان کا فدیہ ادا کیا گیا۔ جب وہ انہیں لے کر مکہ پہنچے تو وہاں انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اس پر ان کے بھائی بہت بگڑے۔ انہوں نے کہا، اگر
تم نے مسلمان ہونے کا ارادہ کر لیا تھا تو وہیں مدینہ میں کیوں نہیں ہو گئے؟ ناظرین و سامعین، یہاں پر آج کا باب ختم ہوتا ہے۔ اگر آپ نے یہاں تک ویڈیو دیکھ لی ہے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے مرحومین کی بلا حساب مغفرت فرمائے اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔